अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू जिन स्टोरीज। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया। पेशे खिदमत है जिनजाद। तुम्हें मुझसे मुलाकात की जरूरत पेश नहीं आएगी, मैंने जवाब दिया। मैं खुद ही तुम्हारी तरफ से बाखबर रहूंगा। डीआईजी तहसीन खान चला गया तो मैंने कमर अहमद का ध्यान करके आंखें मूंद ली। मैं ये मालूम करना चाहता था कि वो कहाँ है। कमर अहमद को मैंने उसी की कोठी के लॉन में देखा। वो अपने बेटे जफर के साथ खेलते हुए रुका और उसे गोद में लेकर समझाने लगा, मुमकिन है हमें आज रात वापिस आने में देर हो जाए। तुम दूध पीकर आया बी के साथ सो जाना, हम तुम्हें उनके पास से उठाकर अपने कमरे में ले आएंगे, ठीक है ना? और मुझे आपके बगैर नींद नहीं आई अब्बू। तो आ जाएगी, तुम बस कलमे पढ़ते रहना। तुम्हें सारे कलमे तो हमने अच्छी तरह याद करवा ही दिए हैं। अच्छे बच्चे कलमे पढ़कर सोते हैं। जफर ने बड़ी मासूमियत से इकरार में गर्दन हिला दी। कमर अहमद ने उसे प्यार किया और फिर लॉन से इमारत की तरफ कदम उठाने लगा। मुतमईन होकर मैंने आंखें खोल दी क्योंकि कमर अहमद अपनी कोठी से रवाना होने वाला था। एक तरफ से इत्मीनान होने के बाद मैंने दूसरी जानिब तवज्जो दी और चौंक उठा। मैंने उसे सामान समेटते हुए देखा, जैसे वो इस कमरे को छोड़कर कहीं जा रही हो। मेरे इल्म इत्तला के मुताबिक अगर उसे जाना ही था तो रात को 12 बजे के बाद अपने कमरे से निकलती। 10 बजे तो उसे अरसलान बेग से उसी कमरे में मिलना था। ये जानना मैंने जरूरी समझा कि अचानक उसके प्रोग्राम में क्या तब्दीली हो गई। उसकी एक ही सूरत मुमकिन थी और मैंने उसी पर अमल किया। मैं फौरी तौर पर मकसूद के कालिब से बाहर आ गया। फिर सुनीता तक पहुंचने में मुझे चंद लम्हे से ज्यादा नहीं लगी। इतनी जल्दी में कहाँ जा रही हो सुनीता? ये सवाल करते हुए मैंने सुखबीर का कालिब अपना लिया। तुम सुखबीर? वो एक एयर बैग उठाते हुए चौंकी और मेरी तरफ मुड़कर देखा। मैं उससे कुछ ही फासले पर खड़ा था। मुस्कुराते हुए बोला, हाँ मैं। तुम्हारे ध्यान की जोत तो हर समय जगाए रखता हूँ मैं। मुझे आशा नहीं थी कि तुम आज ही दोबारा मुझसे मिलने आ जाओगे, उसने कहा। फिर मेरे सवाल का जवाब दिया। मैं ये कमरा छोड़कर इसी होटल के एक और कमरे में जा रही थी। सावधान रहने के लिए ऐसा करना पड़ता है, परंतु अरसलान बेग तो 25,000 रुपए रहीम दादा से वसूल करके यहीं आएगा ना? अच्छा, तो तुम्हें उस मनहूस शक्ल वाले के बारे में भी पता चल ही गया। पता तो रखना ही पड़ता है। तुम्हारे मिलन को एक सुंदर सपना समझकर भूल तो गया हूँ मैं, फिर भी मन को शांति नहीं मिल रही। बस यही जी करता है तुम्हें देखता ही रहूं। यही विचार करके तो फिर आ गया मैं। मैंने पहली मुलाकात की तरह दोबारा उसे मोहब्बत के दाम में फंसाने की खातिर कहा। वो मुझ पर अपने नैनों के तीर चलाती हुई बेड पर बैठ गई और कहने लगी, तुम भी अजब हो सुखबीर, मुझे चाहते भी हो और पास भी नहीं आने देते। मैंने उसके नाज और अदा को नजरअंदाज करते हुए फिर यही सवाल किया कि अरसलान बेग उसे किस तरह 25,000 रुपए पहुंचाएगा। अपना संकल्प मैंने बदल दिया है सुखबीर, सुनीता बताने लगी। अब अरसलान बेग पर भरोसा नहीं करना चाहिए। आजमाए को आजमाए बेवकूफ कहलाए। वो धीरे से हंसी। रहीम दादा उसे अरसलान बेग की जगह अब हमारा दूसरा आदमी मिल लेगा। उसने कौन सी सूरत देखी थी अरसलान बेग की जो पहचान लेगा कि आदमी बदल गया है? और आवाज? मैंने सवाल किया। 2 पैसे के नाटक करने वाले भी आवाज बदल कर बोल लेते हैं। वो तो फिर भी मेरा खास आदमी चंद्रपाल है। यहाँ आने के कुछ दिन बाद ही चंद्रपाल को मैंने बुला लिया था। बहुत ही तेज है वो। खतरे की बू सूंघने में तो उसका कोई जवाब ही नहीं। पहले मेरा विचार था कि याकूब के गुदामों को लूटने का काम अरसलान बेग ही को सौंपूंगी, पर बदले हुए हालात में ये काम भी चंद्रपाल को ही सौंप दिया। मैं यहाँ से ढाका चली जाती तो चंद्रपाल ही मेरी जगह लेता। अब यूं लगता है और कुछ दिन मुझे यहाँ रुकना पड़ेगा। सीट कैंसिल करवा दी है मैंने। उसी के साथ विनोद जी से भी नए प्रोग्राम की अनुमति ले ली है। मेरे रुक जाने से तुम्हें खुशी हुई है कि नहीं? अब तो जी भर के मुझे देख सकोगे ना? ये कहकर सुनीता बड़ी दिलरुबाई से मुस्कुराई और फिर कहने लगी, मालूम है तुम्हें, सब कुछ मैं साफ साफ क्यों बता देती हूँ? नहीं मालूम, तुम बता दो, मैंने कहा। लो, इसमें मालूम ना होने की ऐसी क्या बात है? वो हंस पड़ी और बोली, अगर मैं ना भी बताऊं तो सब कुछ तुम खुद ही मालूम कर लोगे। सुनीता की यही गलतफहमी मेरे काम आ रही थी, वरना उस जैसी औरत इतनी जल्दी जुबान नहीं खोलती। और दूसरी बात भी जान लो। सुनीता मुझे चुप देखकर मजीद बोलने लगी, कुछ भी ना छुपाने की दूसरी वजह तुम खुद हो सुखबीर। मेरे जीवन में आज तक कोई ऐसा तुम जैसा शख्स नहीं आया जो मुझे पा सके और ना पाना चाहे। मैंने अब तक आत्मा की पुकार नहीं सुनी थी, शरीर ही को सब कुछ जाना था। तुमसे मिलकर ये जानी कि आत्मा शरीर से शायद बड़ी चीज है। एक आत्मा से दूसरी आत्मा के मिलन को मैं स्वांग भरना कहती थी। घड़ी भर को सोच लें कि ये स्वांग ही सही, पर ये स्वांग भी कितना अच्छा लगता है। मानो किसी को पा लेने की आशा मिलन से बढ़कर जान पड़ती है। सुनीता जैसे खुली आंखों से कोई ख्वाब देखती महसूस हुई। मुझे क्षमा कर देना सुनीता कि मैं तुम्हारा दर्शन करने के लालच में अचानक मिलने आ गया। मैं बोला, तुम्हें ये कमरा बदलना था, उसके साथ ही और भी बहुत जरूरी काम होंगे। रात को जब तुम अपने कामों से निमट जाओगी तो मुमकिन है मैं आ जाऊं। तुम अगर सो भी गई तो जगाए बिना दर्शन करके लौट जाऊंगा।
तुम जरूर आना सुखबीर, उसने जोर देकर कहा। मैं तुम्हें जागती हुई मिलूंगी, तुम्हारे आने का इंतजार करूंगी। मैं जो प्लानिंग की है उसके अनुसार सारे काम रात को ज्यादा से ज्यादा 11:30 बजे तक निमट जाएंगे और मुझे उनकी रिपोर्ट मिल जाएगी। तुम्हारे आने से पहले चंद्रपाल को मैं अपने नए कमरे का नंबर बता चुकी हूँ। ठीक 10 बजे चंद्रपाल रहीम दादा के पास पहुंच जाएगा। रकम मिले ना मिले, चंद्रपाल सही समय पर यानी 10:30 बजे उन लोगों के बीच होगा जिन्हें उसके हुक्म पर याकूब के गोदामों पर हल्ला बोलना है। उसमें आधे घंटे से ज्यादा नहीं लगना। लूट का माल उसी समय एक ट्रक में भरने के बाद रवाना कर दिया जाएगा। काम खत्म। चंद्रपाल को फोन पर मुझसे सिर्फ एक लफ्ज कहना है, ग्रीन। मैं समझ जाऊंगी काम हो गया। रहीम दादा से मिलने वाली रकम मुझे आज ही पहुंचाना चंद्रपाल के लिए जरूरी नहीं। ये शर्त सिर्फ उस मनहूस अरसलान बेग के लिए थी। ये सब तुम्हें मैंने इसलिए भी बताया कि ऐसे कामों में टाइम की पाबंदी बड़ी जरूरी होती है, और अगर कोई गड़बड़ हो गई। मैंने पूछ ही लिया। भगवान ना करे ऐसा हो, सुनीता ने जवाब दिया। ऐसे ही विचार को ध्यान में रखते हुए मैंने चंद्रपाल को नए कमरे का नंबर दिया है, क्योंकि हर बात फोन पर नहीं हो सकती। मैंने बात का रुख बदलने की खातिर कह दिया, तुम चंद्रपाल के बहुत गुण गा रही हो, कहीं वो भी तो मलक अफजल और दूसरों की तरह तुम्हारे। अरे नहीं, सुनीता मेरी बात काट कर बोली, अब मैं इतनी सस्ती भी नहीं। चंद्रपाल से मेरा नाता अफसरी और मातहती का है, वो तो मेरे सामने आंख भी नहीं उठाता। तो फिर ठीक है, मैं रात ही को आ सका तो आ जाऊंगा। नहीं, उसने जिद की, तुम्हें वादा करना पड़ेगा कि जरूर आओगे। मैंने सुनीता से आधी रात के बाद आने का वादा कर लिया और उसकी नजरों से ओझल हो गया। सुनीता से उस वक्त मेरा मिलना बहुत कारामद साबित हुआ था। वो तो मेरी जिन्नाती सिफात से मरहूब होकर मुझे जो कुछ खुद बता देती मालूम हो जाता, मगर उसके मातहत चंद्रपाल से बहुत सी काम की बातें पता लगने की उम्मीद थी। अब इस मामले में बराह रास्त मदाखलत मुझे जरूरी महसूस हुई। अपनी कोठी पहुंचने पर मैं इसी पर गौर करता रहा। जल्द ही मैंने इस ज़मन में एक फैसला कर लिया। सुनीता से हासिल होने वाली नई मालूमात मेरे नजदीक बहुत अहम थी। DIG क्राइम्स तहसीन खान और कमर अहमद दोनों ही मेरी नजर में काबिल एतमाद थे। मैंने तहसीन खान से मिलने का इरादा किया, क्योंकि अभी खासा वक्त था। वो जिम्मेदार आदमजाद मुझे पुलिस हेड ऑफिस में मिला। अभी तक पुलिस फोर्स रवाना नहीं हुई थी। तहसीन खान को गुमान भी ना होगा कि मैं आज ही उससे मिलने आ जाऊंगा। मैं जब उसके कमरे में दाखिल हुआ तो वो फोन पर मुतलका इलाके के SP को फौरन हेड ऑफिस पहुंचने का हुक्म दे रहा था। उसका मुसल्ला अर्दली मुझे अंदर जाते हुए नहीं देख सका। मैंने उस वक्त तक मकसूद का कालिब नहीं अपनाया था। तहसीन खान की कुर्सी के पीछे जाते ही मैं मकसूद के कालिब में जाहिर हो गया। रिसीवर रखते ही मैं उसके सामने पहुंचा तो वह कमर अहमद की तरह उछल पड़ा। इत्मीनान से बैठे रहो तहसीन खान, मैंने धीमी आवाज में उसे मुखातिब किया। तुम्हें एक जरूरी खबर देनी थी, इसीलिए मुझे आना पड़ा। तशरीफ रखिए हजूर। वो अभी तक हवास बागता सा था। यह इन तकल्लुफात का वक्त नहीं है, मैं बदस्तूर आहिस्ता आवाज में बोला। पहले ये बताओ, पुलिस फोर्स को तो खबर नहीं कि उसे कहाँ और क्यों भेजा जाने वाला है? हजूर, मैं इलाके के SP की आमद से पहले इस सिलसिले में कुछ अर्ज नहीं कर सकता, तहसीन खान ने जवाब दिया। वैसे तवक्को यही है कि पुलिस फोर्स को अब तक इससे SP ने आगाह कर दिया होगा, क्योंकि अमूमन राजदारी नहीं बरती जाती। गालिबन हजूर को यह खदशा है कि किसी जमीर फरोश फर्द के जरिए ये खबर मुजरिमों को मिल सकती है। यही बात है। मैंने उसके ख्याल की तस्दीक कर दी। फिर भी मसलहत का तकाजा ये है कि पुलिस फोर्स बाकायदा वर्दी में ना हो। ये खादिम भी उन्हीं खतूत पर सोच रहा था। उसी ख्याल से SP को तलब किया था। मुमकिन है मुजरिमों तक ये खबर पहुंच जाना महज अंदेशा ही साबित हो। मैंने कहा, तुम्हें इस वक्त मैं गोदामों पर हमले का वक्त बताने आया हूँ। इससे तुम्हारे काम में यकीनन आसानी हो जाएगी। ठीक 10:30 बजे गोदामों पर हमला होगा। आसपास ही कोई ट्रक भी इसी इलाके में मौजूद होना चाहिए। उस ट्रक पर तुम्हारे आदमियों को खास तौर पर नजर रखनी चाहिए। फिर मैंने तहसीन खान को उसकी वजह भी बता दी। आपने तो हजूर सारा मसला ही हल कर दिया। अब भी अगर हम पहले पूरी बात सुन लो, मैं बोल उठा। 10:30 बजे से पहले पुलिस फोर्स मुजरिमों के खिलाफ कोई कदम नहीं उठाएगी, खा उसे इलाके में मुजरिमों की मौजूदगी का इल्म ही क्यों ना हो जाए। मेरी इत्तला के मुताबिक जोड़िया बाजार में मज़कूरा गोदाम करीब करीब वाक़या है, इसलिए पुलिस फोर्स को कार्रवाई करने में कोई दुश्वारी नहीं होगी। अच्छा, अब मैं चलूंगा। अपने कमरे में मेरी आमद के मुतालिक दरवाजे पर मुतय्यन अर्दली से तुम इस्तफसार ना करना। उस बेचारे को मेरे आने का इल्म नहीं, इसी तरह जाने की खबर भी ना हो पाएगी। खुदा हाफिज तहसीन खान। ये कहते ही मैं तेजी के साथ उसकी कुर्सी के अकब में जाकर मकसूद के कालिब से निकल आया। क्योंकि वो कालिब हकीकतन किसी भी आदमजात का नहीं था, इसलिए फौरी तौर पर गायब हो गया। तहसीन खान की कुर्सी के बिल्कुल पीछे कुछ फासले पर एक खिड़की थी। वो गालिबन यही समझा कि मैं उसी खिड़की के जरिए कमरे में आया था और शायद उसी को अबूर करके गया हूँ। वो इसीलिए तेजी से पलटा और बंद खिड़की को हैरत से देखने लगा। मैं कुछ बोला नहीं और चला आया। उसी रात को 10 बजे से पहले मैं रहीम दादा के ठिकाने पर पहुंच गया।
میں نے اس علاقے میں آتے ہی گھامڑ پولیس والوں کی نقل و حرکت محسوس کر لی۔ اپنی دانست میں انہوں نے رحیم دادا کے ٹھکانے کو گھیرے میں لے رکھا تھا۔ انہوں نے ایک پتلی سی گلی کو قطعی نظر انداز کر دیا تھا جس سے بمشکل ایک ہی شخص گزر پاتا۔ وہ پتلی سی لمبی گلی ایک اور چوڑی گلی میں نکلتی تھی جہاں کوئی کار وغیرہ کھڑی کی جا سکتی تھی۔ وہاں بھی مجھے کوئی پولیس والا دکھائی نہ دیا۔ پولیس کی اس نوع کی کوتاہیاں چندر پال جیسے شاطر مجرموں کے لیے معاون ثابت ہوتی ہیں۔ میں اس وقت مقصود کے کالم میں تھا جب رحیم دادا کے دروازے پر دستک ہوئی۔ دروازہ خود اسی نے کھولا اور مجھے دیکھتے ہی تقریباً اچھل پڑا۔ اندر آنے کو نہیں کہو گے رحیم دادا؟ میں نے مسکرا کر اسے مخاطب کیا۔ ہاں ہاں آؤ آؤ مقصود میاں۔ وہ میرا نام بھولا نہیں تھا، لیکن تم غلط وقت پر آئے۔ وہ کیوں رحیم دادا؟ میں نے اندر قدم رکھتے ہوئے سوال کیا۔ رحیم دادا جلدی سے دروازہ بند کر کے پلٹا تو میں بولا، تمہیں نے تو ملاقات کے لیے پوچھا تھا سو میں آ گیا۔ یہ زبانوی سالی بڑی خراب چیز ہے، اسے میری طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ تمہیں اگر میں نے زبان نہ دی ہوتی کہ 25,000 روپے اس کالی نقاب والے کو واپس کر دوں گا تو یہاں نظر نہ آتا اس چوہے دان میں۔ پھر بھی مجھے کوئی فکر نہیں، ایک رستہ ہے نکلنے کا، پتلی گلی۔ میں بول اٹھا، اندر والے کمرے کی کھڑکی سے کود کر اس پتلی گلی کے ذریعے فرار ہونا تمہارے لیے مشکل نہیں ہوگا۔ اس نے حیران ہو کر میری طرف دیکھا اور بولا، کیا تم پہلے بھی اس علاقے میں آ چکے ہو؟ مقصود کے لیے کہیں آنے نہ آنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا رحیم دادا، میں نے اسی کے لب و لہجے میں جواب دیا۔ تم شاید مجھے یہ بتانا چاہتے ہوگے کہ اس وقت تمہارے ٹھکانے کو پولیس نے گھیرے میں لے رکھا ہے۔ میں نے صحیح کہا نا؟ ہاں یہی تو بات ہے، اس نے تصدیق میں سر ہلایا۔ تمہیں دیکھ کر میں اسی لیے تو گھبرا گیا تھا کہ خود یہاں سے نکلنے کی کوشش کروں گا یا تمہارا خیال رکھوں گا، لیکن تم مجھ سے بھی 2 جوتے آگے نکلے۔ تم کو تو پہلے سے تمام دھاؤ گھات آتے ہیں۔ بیٹھو نا، اس نے زمین پر بچھی ہوئی دری کی طرف اشارہ کیا۔ تم کہتے ہو تو بیٹھ بھی جاتے ہیں۔ میں نے دری پر بیٹھنے میں تکلف نہ کیا۔ رحیم دادا بھی میرے قریب ہی آ بیٹھا اور تکیے کے نیچے ہاتھ ڈال کر پرانی سی ایک جیبی گھڑی نکالی۔ گھڑی میں وقت دیکھتے ہوئے وہ بولا، اس کالی نقاب والے کے آنے میں 10 منٹ رہ گئے ہیں۔ میں الماری سے روپوں کا تھیلا تو نکال کے رکھ لوں۔ یہ کہتا ہوا وہ اٹھا۔ مجھے تو لگتا ہے مقصود میاں کہ تم اس وقت بلا وجہ نہیں آئی۔ وہ کمرے میں ہی موجود لکڑی کی ایک الماری کی طرف بڑھا۔ شاید تم یہ دیکھنے آئے ہو کہ رحیم دادا کہیں اپنی زبان سے نہ پھر جائے اور مال بھی نہ پی لے۔ اس نے الماری کھول کر اس میں سے کپڑے کا ایک تھیلا نکال لیا اور دوبارہ میرے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ غلط سمجھ رہے ہو تم رحیم دادا، ایسی کوئی بات نہیں، کہو تو ابھی چلا جاؤں، میں بولا۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور کہنے لگا، تو پھر عین اس وقت آنے کی کوئی وجہ تو ہوگی، پولیس نے کیوں گھیرا ڈال رکھا ہے؟ یہ بات بھی میرے پلے نہیں پڑی۔ اگر مجھے پر ہاتھ ڈالنے کو یہ جتن کیے ہیں تو پھر انتظار کس بات کا ہے؟ دور دور رہ کر نقشے بازی کی کیا ضرورت ہے؟ پولیس کا بھتہ پابندی سے تھانے بھیجتا ہوں میں۔ یہ رنگ دیکھ کر میں نے اپنے سارے چیلے چانٹوں کو پھٹا کھلا دیا۔ انہی میں سے ایک لونڈے نے جاتے جاتے یہ بھی بتایا کہ کوئی بھی پولیس والا ہمارے تھانے کا نہیں ہے نا۔ عجیب سی بات، مجھے تو یہ کوئی لمبا چکر معلوم ہو رہا ہے۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ پولیس کہیں اس کالی نقاب والے کو تو دبوچنا نہیں چاہتی؟ کیا خبر وہ کوئی اونچا کرو ہو۔ پولیس اگر اس کالی نقاب والے کو پکڑنے کے پھیر میں ہے تو وہ ہتھے چڑھنے والا نہیں۔ میں مسکرا دیا۔ تمہیں کیسے اس بات کا یقین ہے کہ پولیس اسے نہیں پکڑ سکے گی؟ رحیم دادا نے پوچھا۔ سیدھی سی بات ہے رحیم دادا، جب تمہیں اور مجھے یہاں سے فرار کا رستہ معلوم ہے تو وہ کس طرح پھنس جائے گا؟ پھر یہ کہ پولیس بھی اس علاقے کی نہیں۔ ابھی میری بات ختم ہوئی تھی کہ دروازے پر چند لمحوں کے درمیانی توقف سے 3 مرتبہ دستک ہوئی۔ آ گیا وہ، یہ کہتے ہی رحیم دادا تیزی سے اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھا۔ میں نے اسی لمحے مقصود کا قالب چھوڑ دیا۔ ذرا دیر میں دروازہ کھلا، لمبے قد والا ایک شخص اندر آیا۔ رحیم دادا نے دروازہ بند کیا۔ آنے والے کے جسم پر سیاہ پتلون، سیاہ شرٹ اور چہرے پر سیاہ نقاب تھی۔ اندر قدم رکھتے ہی وہ گرایا، تم نے اپنا وعدہ پورا نہیں کیا، اس لیے قتل کی پیشگی رقم واپس کر دو، ابھی لایا۔ رحیم دادا نے یہ کہتے ہی مڑ کر دری کی طرف قدم بڑھائے اور حیرت کی شدت کے سبب اس کا منہ کھلا رہ گیا۔ تکیے کے قریب رکھا ہوا رقم کا تھیلا غائب تھا اور میں بھی۔ نقاب پوش کے پاس کھڑا ہوا میں یہ سارا تماشا دیکھ رہا تھا۔ کیوں، کیا ہوا؟ نقاب پوش نے غراتے ہوئے سوال کیا۔ جلدی کرو نہیں تو۔ اس نے پینٹ کی جیب میں ہاتھ ڈال کر ریوالور نکال لیا۔ اس یقین کے بعد کہ وہ سنیتا کا نائب چندر پال ہے، کوئی اور نہیں، میں نے مزید وقت ضائع نہیں کیا۔ پہلے میں نے چندر پال کو ہوش و حرص سے بیگانہ کیا، پھر رحیم دادا کو۔ راہ فرار پہلے ہی میری نظر میں تھی۔ پتلی سی اس اندھیری گلی میں پہنچتے ہی میں نے اونچی پرواز کی۔ چندر پال کو اپنی کوٹھی میں لا کر میں نے اس کی بے ہوشی کو مزید بڑھا دیا۔ اب وہ اس وقت تک بے خبر پڑا رہتا جب تک میں خود ہی اسے ہوش میں نہ لاتا۔ چند ہی لمحوں میں دوبارہ اسی علاقے تک جا پہنچا جہاں سے غائب ہوا تھا۔ چندر پال کی کار مجھے پتلی گلی کی نکڑ پر کھڑی مل گئی۔ اندھیرے میں پتلی گلی سے نکلتے ہوئے میں نے چندر پال کی حیت اختیار کر لی۔ فرق اتنا تھا کہ اب میرے چہرے پر نقاب نہیں تھی۔ کار کا دروازہ مجھے کھلا ملا
اور میں بڑے اطمینان کے ساتھ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ کار کی چابی میرے سامنے ہی جھول رہی تھی۔ میں نے کار سٹارٹ کی اور وہاں سے روانہ ہو گیا۔ پولیس والوں کو میں نے اسی علاقے میں مٹر گشت کرتے دیکھا۔ خبر نہیں مقررہ وقت گزر جانے کے بعد انہیں کس بات کا انتظار تھا۔ جسے آنا تھا وہ آ کر وہاں سے نکل بھی گیا اور وہ ڈنڈے بجاتے رہ گئے۔ شاید انہیں گمان ہوگا کہ آنے والا ابھی نہیں آیا، ورنہ ان کی نظر سے نہ بچتا۔ مجھے چندر پال کا ذہن پڑھنے کے لیے صرف چند ہی لمحے ملے تھے، سو فوری نوعیت کی باتیں ہی جان سکا۔ اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال کر مجھے انہی معلومات سے کام لینا تھا۔ دن کے وقت جس علاقے میں گہما گہمی رہتی اور کان پڑی آواز سنائی نہ دیتی، وہاں سناٹا چھایا ہوا تھا۔ طوفان آنے سے پہلے جو خاموشی فضا پر مسلط ہو جاتی ہے، اس علاقے میں داخل ہونے کے بعد مجھے ویسی ہی خاموشی ہر طرف محسوس ہوئی۔ وہاں مجرم بھی چھپے ہوئے تھے اور قانون کے رکھوالے بھی۔ اس کے باوجود کسی طرف سے کوئی خفیف سی آہٹ یا آواز نہیں آئی۔ غیر فطری سے اس سناٹے کو صرف کار کے انجن کی آواز مجروح کر رہی تھی۔ مین روڈ سے گزر کر اندر گھستے ہوئے مجھے وہ ٹرک بھی نظر آ گیا، سنیتا نے جس کی نشاندہی کی تھی۔ اس ٹرک کی بھی ساری بتیاں بجھی ہوئی تھی، جیسے کوئی اندر موجود نہ ہو۔ میں کیونکہ اس وقت ایک غیر ملکی دہشت گرد کے قالب میں تھا، اس لیے خطرہ یہ تھا کہ کوئی غیر ذمہ دار پولیس والا مجھ پر فائر نہ کر دے۔ واضح طور پر میں یہ ہدایت دے چکا تھا کہ وقت سے پہلے کسی مجرم کو نہ چھیڑا جائے۔ پھر بھی اپنی کارکردگی دکھانے کے شوق میں کوئی بے وقوف یہ حرکت کر سکتا تھا۔ میرے سارے اعصاب اسی سبب سے تن سے گئے۔ اندھیرے اور نیم تاریکی میں کسی بھی سمت سے چلائی جانے والی گولی میرا کام تمام کر دیتی اور میں وہ انسانی قالب چھوڑنے سے پہلے ہی سفر آخرت پر روانہ ہو جاتا۔ یہ خطرہ میں نے دانستہ مول لیا تھا، کیونکہ چندر پال کا حکم ملتے ہی چھپے ہوئے مجرم سامنے آتے اور یعقوب کے گوداموں پر ٹوٹ پڑتے۔ ٹھیک وقت پر میں نے کار کو مقررہ جگہ روکا اور کار کے اندر روشنی کر دی۔ وہ ایک گلی کا موڑ تھا۔ یعقوب کے گوداموں سے اس موڑ کا فاصلہ خاصا رہا ہوگا۔ کار کے رکتے ہی دائیں جانب ایک دیوار کی آڑ سے نکل کر نیم تاریکی میں کسی لمبے قد والے کا سایہ دکھائی دیا۔ وہ سایہ کار کی طرف لپکا۔ قریب آنے پر اسے میں نے پہچان لیا۔ وہ ارسلان بیگ تھا، جس نے چندر پال کے حکم پر عمل درآمد کرانا تھا۔ میں نے اس سے کچھ کہے بغیر دائیں ہاتھ کی مٹھی باندھ کر انگوٹھا مخصوص انداز میں بلند کیا۔ ارسلان بیگ بھی جواب میں کچھ نہ بولا۔ وہ جدھر سے آیا تھا ادھر ہی تیزی کے ساتھ لوٹ گیا۔ کار کے اندر کی بتی بجھا کر میں نے انجن سٹارٹ کیا اور کار کو ریورس گیئر میں ڈال دیا۔ کار کا رخ اب ایک ایسی گلی کی طرف ہو گیا جو سیدھی مین روڈ پر نکلتی تھی۔ اب مجھے پہلے فائر کا انتظار تھا۔ گوداموں کے تالے توڑنے کے لیے مجرموں کو یہی ہدایت دی گئی تھی تاکہ کام میں غیر ضروری تاخیر نہ ہو۔ اس کے لیے مجھے زیادہ دیر انتظار نہیں کرنا پڑا۔ پہلا فائر ہوتے ہی میں نے کار کو روکا اور انسانی قالب سے نکل آیا۔ اس کے ساتھ کم از کم میرے لیے خطرہ ٹل گیا۔ کار سے اترتے ہی میں نے اسے فضا میں بلند کیا۔ خاصی بلندی پر پہنچ کر میں نے ٹھیک اسی جگہ گرایا جہاں سے کار کو اٹھایا تھا۔ زبردست دھماکہ ہوا اور کار کے چیتھڑے اڑ گئے۔ یہ منظر اس علاقے میں موجود مجرموں اور قانون کے رکھوالوں نے بھی دیکھا ہوگا۔ کار خود بخود فضا میں بلند ہوتی چلی گئی، پھر بہت اونچائی تک پہنچنے کے بعد ایک دم تیزی سے نیچے گری۔ پختہ گلی کی زمین سے ٹکرائی دھماکہ ہوا اور اس کے پرخچے اڑتے نظر آئے۔ کسی نے کیا دیکھا اور کیا محسوس کیا، مجھے یہ جاننے کی جستجو نہیں تھی۔ میں تو جب وہاں سے چلا تو فضا پہ در پہ دھماکوں سے گونج رہی تھی۔ مسلح مجرموں اور پولیس کے درمیان مقابلہ شروع ہو چکا تھا۔ اس علاقے کی ناکہ بندی کے سبب مجھے توقع یہی تھی کہ کوئی مجرم بھی بچ کر نہیں نکل سکے گا۔ اپنی کوٹھی کے ایک کمرے میں جس طرح میں چندر پال کو ڈال گیا تھا وہ مجھے اسی طرح ملا۔ میں اسے ہوش میں لے آیا۔ اسے سنبھلنے کا موقع دیے بغیر ہی میں نے اس کو اپنے اثر میں لے لیا۔ میری جناتی صفات کے زیر اثر آ کر اس کا ذہن قابو میں آ گیا، جسے اب متحرک کرنے کی ضرورت تھی۔ میں اب انسانی قالب میں تھا۔ تمہارا ہیڈ کوارٹر کہاں ہے چندر پال؟ میں نے اس سے پہلا سوال کیا۔ مشرقی پاکستان کے شہر ڈھاکہ میں، چندر پال خوابدیدہ سی آواز میں بولا۔ چندر پال کا یہ جواب میرے لیے غیر متوقع ہی تھا۔ اینٹی کرپشن والوں کا یہ قیاس غلط ثابت ہوا کہ غیر ملکی تخریب کاروں کا مرکز کراچی میں ہے۔ ایک اور سوال کے جواب میں معلوم ہوا کہ کراچی شہر میں ہیڈ کوارٹر کی ایک اہم ذیلی شاخ ہے۔ اس ملک میں تمہارا سربراہ کون ہے؟ میں نے پوچھا۔ اس کا پورا نام کیا ہے اور وہ کہاں رہتا ہے؟ ونود جی۔ اس کا پورا نام ونود چرجی ہے اور وہ ڈھاکہ ہی میں رہتے ہیں، جواب دیا گیا۔ تمہارے اور سنیتا کے علاوہ ملک کے اس حصے میں تمہارے کتنے اور ساتھی ہیں؟ میں نے دریافت کیا۔ ان کے نام اور پتے بھی بتاؤ۔ ہم دونوں کے علاوہ صرف 2 آدمی ہیں، نارائن اور کمار۔ ان دونوں کی پوسٹنگ سندھ کے ایک ایسے قصبے میں ہے جو راجستھان کی سرحد سے قریب ہے۔ پھر چندر پال نے سندھ کے اس قصبے کا نام بھی بتا دیا۔ اسے مزید سوالات کرنے پر پتہ چلا کہ ضروری اشیاء صرف راجستھان کی سرحد سے پڑوسی ملک کو سمگل کی جا رہی تھی۔ اس کے لیے انہیں ایک مقامی با اثر وڈیرے کا تعاون حاصل تھا۔ سنیتا نے ملک کے اس پورے حصے میں مقامی جرائم پیشہ اور ضمیر فروشوں کا جال بچھا رکھا تھا۔ ضروریات زندگی کی یہ اشیاء ملک کی دور دراز منڈیوں سے یا تو پہلے کراچی پہنچتی یا پھر براہ راست اندرون سندھ روانہ کر دی جاتی۔ اس زمن میں کراچی کو کیونکہ مرکزی حیثیت حاصل تھی،
اس لیے سنیتا اور چندرپال عموماً یہیں رہتے۔ میں نے چندرپال سے ایک اور اہم سوال کیا۔ یہ سوال ان مقامی لوگوں سے متعلق تھا جن سے سنیتا کام لے رہی تھی۔ چندرپال کے جواب سے مجھے مایوسی ہوئی۔ اسے صرف چند افراد کے نام اور پتے معلوم تھے۔ سنیتا نے چندرپال کو بھی اب تک لا علم ہی رکھا تھا۔ ان میں سندھ کے ایک وڈیرے کے سوا بقیہ سب کا تعلق کراچی سے تھا۔ اس پر میں نے کہا، لیکن سنیتا تو تمہیں یہاں اپنی جگہ چھوڑ کر ڈھاکہ جانے والی تھی، پھر تم کیسے یہ ذمہ داری نبھاتے؟ سنیتا جی کا پہلے یہی وچار تھا۔ آج ہی وہ مجھے چارج دینے والی تھی۔ اسی سمے وہ مجھے مقامی ایجنٹوں کی فہرست بھی دیتی، پر انہوں نے اپنا ارادہ بدل دیا، چندرپال نے بتایا۔ وہ اب تک خواب کے عالم میں میرے ہر سوال کا جواب دیے جا رہا تھا۔ چندرپال کا ذہن پڑھ کر دیگر باتوں کے علاوہ یہ پتا چلا کہ وہ بھی سندھ کے راستے پاکستان کی حدود میں داخل ہوا تھا۔ سوالات میں نے اس کے ذہن کو متحرک کرنے کے لیے کیے تھے۔ سوال جواب کے نتیجے میں بھی اور اس کے ذہن پر توجہ مرکوز کر کے مجھے خاصی باتیں معلوم ہو گئیں۔ دوسرے جرائم کے ساتھ ساتھ اس کی گردن پر کئی بے گناہ افراد کا خون بھی تھا، سو وہ مجھے قابل معافی نظر نہ آیا۔ میں نے خود اپنے ہاتھوں سے اس کا گلا گھونٹ دیا، پھر اس کی لاش سے پتھر باندھ کر اسے گہرے سمندر میں پھینک آیا۔ اس شیطان صرف آدم ذات کے وہم و قیاس میں بھی نہ ہوگا کہ وہ یوں اپنے وطن سے دور مارا جائے گا۔ اس طرح میں نے بہرحال ایک مردود کو سرزمین پاک سے نابود کر دیا۔